أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلاً نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك، وما كان عطاء ربك محظورا. ان کو بھی اور ان کو بھی دونوں فریقوں کو ہم دنیا میں سامان زیست دیے جا رہے ہیں، یہ تیرے رب کا عطیہ ہے اور تیرے رب کی عطا کو روکنے والا کوئی نہیں. To each category we extend to these and to those from the gift of your Lord, and never has the gift of your Lord been restricted.